مقبوضہ کشمیر کی سکھ کمیونٹی کی جانب سے ایک بڑا اعلان کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مقبوضہ جموں کشمیر کی عورتوں کو دوسرے علاقوں میں لے جانے کی کوشش کرنے والوں کو ہماری لاشوں سے گزر کر جانا پڑے گا۔ مقبوضہ کشمیر کی سکھ کمیونٹی نے ایک مشترکہ پریس کانفرنس کا اہتمام کیا، جسے خطاب کرتے ہوئے سکھ کمیونٹی کے سربراہ نے کہا، ہمارا صدیوں پرانا سیکولر ماحول ہے، ہمیں اس ماحول کو ہر قیمت میں قائم رکھنا ہے، اگر کسی نے اسے خراب کرنے کی کوشش کی تو سکھ کمیونٹی اس کے راستے میں دیوار بنے گی۔ انہیں کہا کہ ہم کسی بھی طرح کے تشدد کی سخت خلاف ہیں، اگر کسی بھی خطے سے تعلق رکھنے والے کوئی شخص یہاں تشدد کرے گا تو ہم اس کی پرزور مخالفت کریں گے۔